देखें IQ बाकायदा लोगों का ना लो किया जा रहा है, बिकॉज आपने पावर डायनामिक्स की बात की. ऑब्वियसली दोज पीपल हु आर इन कंट्रोल, दे डोंट वांट स्मार्ट पीपल, दे डोंट वांट पीपल हु थिंक. तो हमारे जो नौजवान तबका है ना, उसको अपनी शैलोनेस से निकलना पड़ेगा और ये समझना पड़ेगा कि उन पे एक हमला है, जहनी हमला है, एंड दे शुड रिसर्च ऑन इट. मैं इसी तरह निकला था. मैं अगर अपनी बात करूं, जब मैंने रिसर्च करना शुरू की, हर मसले का हल है नॉलेज. आप नॉलेज हासिल करें, रिसर्च करें, खुद देखें कि ये हो क्या रहा है, उसके बाद जज करें. जो अहमद भाई ने बताया कि भाई ये जो लिरिक्स हैं और ये जो इंडस्ट्री है पूरी की पूरी, ये किस चीज पे खड़ी हुई है. यानी ये जो शोशा दिखा रहे हैं और ये जो पैसा और ये वुमेन के फिगर की बात करें, लिटरली रैप सॉन्ग्स आप उठा लें, वुमेन को वर्स देन एनिमल जो है वो डिस्कस कर रहे होते हैं. ऐसे जैसे एनिमल से भी नीचे गिरी हुई कोई चीज है, उसको डिस्कस किया जा रहा है. तो किधर आपकी अकल चलेगी? यानी आपका IQ इतना गिर चुका है कि आप अपनी पर्सनल डिजायर्स के लिए, फेम के लिए और वो यो बनने के लिए, सो कॉल्ड कूल बनने के लिए वो फिल्थ सुन रहे हैं, अपनी दुनिया को भी डेंजर में डाल रहे हैं, आखिरत को भी डेंजर में डाल रहे हैं. सो आई थिंक नॉलेज विल सेट देम फ्री एंड सिटिंग विद स्मार्ट पीपल विल सेट देम फ्री. राइट नाउ व्हाट्स हैपनिंग इज के वो आपस में बैठ रहे हैं, सबका IQ लो है, अल्लाह माफ करे, सब जो है वो मी माई सेल्फ एंड आई में लगे हुए हैं. ये बात डिस्कस ही नहीं होती. थोड़ा सा निकलो, अपने से काउंटर लोगों में जाके बैठो, उनसे राय लो. तो ये चीज करनी पड़ेगी आपको, अदरवाइज तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि एक सैलाब है, इसमें डूब जाएंगे आप. मैं तो ये समझता हूँ भाई, ये इट्स अ चेंज ऑफ पर्सनालिटी. म्यूजिक जो है ना आपकी पर्सनालिटी को बिल्कुल चेंज कर देता है. मतलब इफ आई रिमेंबर माय ओन टाइम, तो व्हेन आई यूज्ड टू लिसन टू म्यूजिक, तो आई वाज अ डिफरेंट पर्सनालिटी. और आपकी सोच जो है ना वो जैम हो जाती है, आप कुछ सोचने समझने के काबिल नहीं रहते, और एट टाइम्स यू फील क्वाइट रेस्टलेस, और आपको वो एडिक्शन फील होती है. लेकिन द मोमेंट यू लीव म्यूजिक, एक जो प्रोसेस है पूरा, आप छोड़ते हो, फिर कुरान की तरफ आते हो. अ लॉट ऑफ पीपल से कि आप नशीद पे पहले आओ और फिर कुरान की तरफ जाओ. मैं तो यही एडवाइस करता हूँ हमेशा कि गो स्ट्रेट टू कुरान. जितना ज्यादा आप फौरन कुरान की तरफ जाते हो, कुरान अपने दिल में उतारते हो, सुभान अल्लाह, वो म्यूजिक को छोड़ना बहुत आसान हो जाता है, यू नो. और अगर वो कुरान सुनना अंडरस्टैंडिंग के साथ हो, अल्लाह ताला के तारुफ के साथ हो, ये पता हो कि ये अल्फाज जो है वो किसके हैं, सुभान अल्लाह, तो वो जो फीलिंग है वो तो फिर कैफियत ही अलग हो जाती है. एग्जैक्टली हाउ आई केम आउट. कुरान सुन के आपने बहुत पावरफुल बात की. मैं तो ये समझता हूँ कि मैं मतलब व्हेन आई यूज्ड टू लिसन टू म्यूजिक, एक अच्छा काम जो मैं करता था वो ये था कि सुबह यूनिवर्सिटी जाते हुए ना, बस मुझे ये फील होता था कि यार सुबह सुबह यार म्यूजिक नहीं सुनना, सुबह सुबह ना कुरान सुन रहे. ये हमारे पाकिस्तान में कल्चरल है, सूरह रहमान सुबह सुबह. मैंने वो मिशारी की सूरतुल बकरा लगा ली. सूरह बकरा के बारे में तो सुभान अल्लाह वैसे भी आता है कि जादूगर इसके सामने बेबस हैं, सुभान अल्लाह, यू नो. तो मैं वो लगा देता था मिशारी की, तो वो सुबह जाते हुए रोजाना उससे कई आदि हिफ्ज भी हो गया अल्हम्दुलिल्लाह. तो वो मैं समझता हूँ ज़िया भाई उसने ना वंडर किया, ये मैजिक किया है, सुभान अल्लाह, कि वो कुरान दिल से ना म्यूजिक की वो हुब निकाल दी और एडिक्शन निकाल दी, एंड देन आई टोटली केम टू कुरान. अच्छा, ये जो आपने बताया ना, बड़ा अमेजिंग कॉन्ट्रास्ट है, बिकॉज obviously we know that whatever you're watching, whatever you're listening to, whatever you're reading, whatever type of people you hang out with, that has a direct impact on the kind of person you become a few years later, right? तो बड़ी नॉर्मल सी बात है, हर बंदे को पता है जिस कंटेंट में आप अपने आप को सराउंड करेंगे आप उसी तरह के इंसान बनेंगे. अगर आप अपने इर्द गिर्द गंद रखेंगे तो आप भी गंद ही बनेंगे कल को जाके. तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी बात है कि आपने एक अपने लिए एक पॉजिटिव सोर्स जो है ना वो आपने कनेक्ट किया. अच्छा, एक चीज मुझे अभी आपसे बात करते हुए ध्यान में आती है, आप माशाल्लाह मीडिया के अंदर बहुत काम करते हैं, आपको इसका आइडिया भी ज्यादा है कि मीडिया के अंदर आप देखा होगा कि मूवीज के अंदर भी ये लोग म्यूजिक यूज करते हैं, ठीक है. अब वो जो म्यूजिक यूज होता है, क्या उसका कोई इम्पैक्ट नहीं होता इंसान के परसेप्शन के ऊपर उस सीन के अंदर? राइट, लाइक अगर फॉर एग्जांपल मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि कोई बंदा हीरो है, तो उसके पीछे क्या म्यूजिक होना चाहिए? अगर मैं दिखाना चाह रहा हूँ कोई बंदा विलन है, उसके पीछे क्या म्यूजिक होना चाहिए? अगर मैं कोई सैड सीन दिखा रहा हूँ, पीछे क्या म्यूजिक होना चाहिए? अगर मैं कोई हैप्पी ओकेजन दिखा रहा हूँ या फनी सीन दिखा रहा हूँ, उसके पीछे क्या म्यूजिक होना चाहिए? इट प्लेस सो मच विद योर साइकोलॉजी. इतना अजीब सा लगता है ना. आप एक्सपेरिमेंट कर लें, आप वही एक वीडियो देखते हैं जो म्यूजिक के साथ दिखते हैं, यू वॉच इट फॉर द फर्स्ट टाइम, और वही वीडियो आप रिपीट करें, म्यूट करके देखें, आप देखेंगे जमीन आसमान का फर्क होगा आपके इमोशंस में. कोई वजह है ना, वो यूज कर रहे हैं म्यूजिक, उसका इम्पैक्ट है तो वो यूज कर रहे हैं. सो देयर इज अ म्यूजिक टाइप फॉर एवरी काइंड ऑफ सीन, एवरी काइंड ऑफ ऑब्जेक्टिव. आपका जो भी ऑब्जेक्टिव है उसके साथ जो भी इमोशन है शायद उसके, हाँ, जो भी इमोशंस आप लेना चाहते हो किसी से, उसके साथ एक एप्रोप्रिएट म्यूजिक है. और मूवी के जो डायरेक्टर्स होते हैं वो म्यूजिशियंस जो होते हैं उसके पूरे ऑर्केस्ट्रा को, हांस जिमर हो गया, कोई और हो गया, उनको मिलियंस ऑफ डॉलर्स देते हैं कि आपने हमारे हर पूरी मूवी को देखना है,
ہم آپ کو مووی کٹ کر کے دیں گے, آپ نے اس کے پیچھے لائیو آرکیسٹرا سے میوزک بجوانا ہے, ساؤنڈ ٹریک اور اس کو پورا اس کا ساؤنڈ ٹریک بناتے ہیں. تو کئی جگہوں پہ لائیو آرکیسٹرا چل رہا ہوتا ہے, کہیں پہ وہ ایپک میوزک چلا رہے ہوتے ہیں, کبھی وہ اب ابھی تو جو ہے نا علی بھائی نے فار ایگزامپل ایک چیز بتائی کہ اگر آپ ایک سین دیکھ رہے ہیں اور اس میں سے آپ نے میوزک کو مائنس کر دیا تو پھر دیکھیں اس کا وہ امپیکٹ ہوگا ہی نہیں. دوسری بات یہ میں کہہ رہا ہوں, آپ میوزک کا جانرا چینج کر دیں. فار ایگزامپل اگر ایک فنی سین ہے اور پیچھے آپ انتہائی ہارر میوزک لگا دیں, even that funny scene will look very creepy. کہ oh my god, for example there's a clown who's playing with kids, but you put like a horror music in it, آپ کو لگے گا یہ پتہ نہیں بہت ہی creepy سا ہوا ہے. تو obviously music ہمیں یہ بات is undeniable کہ اس کا ایک impact ہوتا ہے آپ کے پرسپشن کے اوپر. اینڈ اف ڈن رائٹ بائی دی آرکسٹریٹرز, جو لوگ بھی اس کو بنا رہے ہیں, مینج کر رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے یہ بائی چانس نہیں ہو رہا, اس کے پیچھے دیر از پلاننگ. ہمارا بھی ایکسپیرینس یہاں پہ یہی ہے کہ میوزک سے گناہ جڑے ہوئے. بالکل, جب تک دیکھیں جو گناہ ڈرگز ہو گیا یا کوئی گندگی ہو گئی, مطلب کوئی گندا ریلیشن شپ ہو گیا, وہ آپ دیکھیں نا میوزک ہے اس کے پیچھے. ہسٹوریکلی بھی ہر گند کے پیچھے جو میوزک زیادہ تر میوزک ہی چلا آ رہا ہے. تو جس چیز کے دیکھیں نا ہارم زیادہ ہیں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ شراب کے کچھ فائدے ہیں لیکن اس کے ہارمز اتنے زیادہ ہیں, تو چلو یہی چیز اگر ہم میوزک پہ لگاتے ہیں, مان لو جی کہ چلو اس سے کوئی علاج ہو جاتا ہے, یا مان لو فار دا سیک آف آرگومنٹ کہ اس کے گانوں کی وجہ سے ملکوں نے ترقی کی ہے یا آرمی موٹیویٹ ہوئی ہے یا یہ ہوئی ہے, تو آپ اس کے ہارمز دیکھو تھرو آؤٹ ہسٹری کے کتنے زیادہ ہیں کہ گندگی میں یوز ہوتا ہے. ویسے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا نا کہ مجھے یہ انسٹرومنٹس کو توڑنے کے لیے بھیجا گیا ہے, اور بے شمار حدیث ہم آج کے رسول کہتے ہیں اپنے آپ کو. حالانکہ اس دور میں سبحان اللہ کانٹیکٹ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں سے فلوٹ بجنے کی آواز آ رہی ہے تو آپ اپنے کانوں میں انگلیاں دے رہے ہیں کہ ڈونٹ وانٹ ٹو لسن ٹو دیٹ. تو ہم سمجھتے ہیں ہم تو ان سے بھی نعوذ باللہ سبحان اللہ کو بہت کوئی پتہ نہیں کیا چیزیں ہیں کہ ہمیں ہمارے اوپر اثر نہیں ہوگا. اور دیکھیں کہ جو بھی میوزک انڈسٹری کے بارے میں جب ہم نے یہاں پہ بات کی ہے, obviously جو لوگ اس کے ساتھ اٹیچ رہے ہیں, جو لوگ اس کے ساتھ اپنے آپ کو ریگولرلی اٹیچ کرتے ہیں, obviously ان کی طبیعت میں ایک خاص چینج آتا ہے. اور جس طرح ہم نے پہلے بات کی کہ جس جانرا کو آپ سن رہے ہیں اسی ٹائپ کی ورلڈ ویو آپ کا بننا شروع ہوتا ہے, اسی طرح کا مائنڈ سیٹ آپ کا بننا شروع ہوتا ہے, اینڈ آپ کے ایموشنز اس طرح سے انکلائن ہونا شروع ہوتے ہیں. سو یہ تو بات بالکل یعنی اس کو کوئی ڈینائی کر ہی نہیں سکتا. اسپیشلی آپ دیکھو کہ دیر ور اسکالرز ہمارے پاس میں جو گزرے ہیں جو کہ کہا کرتے تھے کہ میوزک جو ہے نا اٹ فیسیلیٹیٹس زنا, اٹس اے فیسیلیٹیشن ڈور ٹو زنا. آپ دیکھو, آپ بھی رہے انگلینڈ میں, آپ کو آئیڈیا ہے کہ کلبز میں پبز میں کیوں میوزک چلاتے ہیں. Why do you play music in the club? Why don't you just get people to just have a drink or whatever and just go on their way? Why do you have this environment جہاں پہ آپ نے لائٹنگ ایک خاص طرح سے کی ہوئی ہے, آپ نے موڈ ایک خاص طرح سے سیٹ کیا ہوا ہے, آپ نے ایک خاص انوائرمنٹ کریٹ کی ہے, اس کے بعد then you bring in the DJ. اتنے ایکسپینسو ڈی جے کو آپ کیوں لے کے آتے ہو؟ کیونکہ he knows how to control the crowd's mood and tempo. And اس کے بعد it's a facilitation device for fornication and adultery and all of those things. It's a catalyst towards zina and اس طرح کی چیزیں. بالکل. تو ایک بندے کا ویسے نارمل حالات میں وہ جائے گا تو وہ بونڈ نہیں ہوگا. اور میں نے دیکھا ہے خود, آپ کو بھی شاید آئیڈیا ہوگا, یونیورسٹیز کے اندر نا اکثر اوقات یہ بات کیا ہوتی ہے کہ لڑکا لڑکی ہیں, کلاس فیلوز ہیں, نو پرابلم, تھنگز آر فائن, ایوری تھنگز اوکے, ایک بڑا پلوٹونک سا ریلیشن شپ ہے, سلام دعا ہے, وی آر جسٹ فرینڈز والی بات ہے, ٹھیک ہے, اور واقعی میں فرینڈز ہیں, دیر از نتھنگ گوئنگ آن. But then what happens is کہ magically university decides کہ ہمیں concert کرنا چاہیے, اور ایک concert ہوتا ہے, and believe me جس دن وہ concert ہوتا ہے نا اس کے بعد سے that relationship is never the same again. Because اب آپ نے کیا کیا, آپ نے ایک تڑکا لگا دیا اس concert کے ہونے سے. آپ نے کیا کیا, آپ نے ڈانس فلور کھول دیا. Now what's happening is وہ لوگ جو پہلے کلاس روم میں ذرا شائع تھے, تھوڑا سا hesitance تھی, تھوڑا سا وہ تھا, وہ concert میں نا آپ نے وہ حیا کی باؤنڈریز توڑ دی ہیں اور آپ نے ان کو نا آپس میں ایک ایونٹ کروایا. اینڈ بلیو می, یونیورسٹیز, اسکولز آر ڈوئنگ دس, اینڈ آئی بلیو اٹس بینگ ڈن ڈیلیبریٹلی. جان بوجھ کے ایسے ایونٹس کرواتے ہیں, سال میں دو چار ضرور کراتے ہیں. کیوں کراتے ہیں؟ اور مجھے بھی پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, آپ لوگ بھی یونیورسٹی سے ہو کے آئے کہ دیز آر دی ایونٹس دیٹ بیکم ویری میموریبل فار یو, اینڈ دیز آر دی ایونٹس دیٹ وہ ٹیک یو کائنڈ آف اپ ا ناچ, جس کو ہم کہتے ہیں نا. دیکھیے آپ کا ریلیشن شپ اے لیول پہ تھا, آپ کی شاید جھجک ختم کر دیتے ہیں, پھر اسی طرح سے کوئی آپ کے بیچ میں وہ جو فرینکنس ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے, ایک مذاق شروع ہو جاتا ہے, ایک ریلیشن شپ کی طرف آغاز ہوتا ہے. شاید ایک انٹینسٹی کا جو ڈائل ہے نا زیادہ ہو جاتا ہے جسٹ بیکاز آف ون کانسرٹ دیٹ یو ہیو, یا ون آپ نے کوئی بھی اسی طرح کا ایک ایسا ایونٹ کیا تھا جہاں پہ آپ نے فری مکسنگ کروا دی, میوزک ڈال دیا, سب کچھ کر دیا, اور وہ جو کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ چاکا اتار دیا آپ نے لوگوں کا. اور میرے پاس اسٹوڈینٹس میرے آتے ہیں اے لیول کے ضیاء بھائی, خود آ کے بتاتے ہیں, اللہ انہیں بھی ہدایت دے, کہ ہم نے فلاں لڑکی کو ہراس ہوتے دیکھا کانسرٹس پہ.
ہم نے کراپنگ ہوتے دیکھی, ہم نے یہ ہوتے دیکھا. تو میں نے کہا تم کیا کر رہے تھے وہاں پہ؟ کہتے نو باڈی کیئر. مطلب وہ لڑکیاں بھی اتنا ایشو نہیں اس کو بناتی, اللہ معاف کرے. کوئی بنا لے تو وہ ایک ایشو بن جاتا ہے, اور باقی بھی سارے کھڑے ہوتے ہیں. سب کو پتا ہے کہ یہ ایک چانس ہے, اور سب ہائے ہوتے ہیں, اور یہ میوزک کا ایفیکٹ ہے ہائی ہونا, چاہے وہ کوئی بھی آپ کانسرٹ کرا لو. تو یہ اس کا انڈینائبل ہے چیز, یوتھ خود ایگری کرے گی اس بات. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ.